نعم، وصلنا إلى القسم الرابع وهو شرح الأصول الثلاثة، شرح أسئلة القبر. نعم. اور چوتھی قسم اصول سلاسہ کی شرح، اور وہی ہے کہ قبر میں ہم سے کیا سوال کیا جائے گا. نعم، الاول من الاصول الثلاثه، من ربه؟ اصول سلاسہ کی میں پہلے قسم کیا ہے، پہلا سوال کیا ہے، تمہارا رب کیا ہے؟ نعم، اذا قال لك قائل من ربك ماذا تقول؟ اگر کوئی تم سے پوچھے کہ تمہارا رب کون ہے تو تم کیا کہو گے؟ نعم، من يعرف؟ اذا قال لك قائل من ربك ماذا تقول؟ کوئی تم سے پوچھے کہ تمہارا رب کون ہے تو کیا کہو گے؟ ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه. نعم، میرا رب اللہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا اور تمام لوگوں کو پیدا کیا. ما معنى الرب؟ نعم، کیا رب کے کیا معنی ہیں؟ الرب هو الذي خلق ورزق، هذه تربية يقوم بها الظاهر وتربية يقوم بها الباطن، أرسل الرسل وأنزل عليهم الصلاة والسلام وأنزل الكتب. نعم، رب کے کیا معنی ہے؟ رب کے معنی ظاہر اور باطن دونوں. ظاہر میں یہ ہے کہ پیدا کیا اور روزی دیا، اور باطن میں یہ ہے کہ ہمیں انبیاء اور رسل کو جو ہے ہمارے درمیان مبعوث فرمایا. نعم، الذي رباني ورب جميع العالمين بنعمه، هو الرب، لا يوجد خالق الا الله سبحانه وتعالى. نعم، رب یہ ہے کہ وہی خالق ہے، اس کے علاوہ کوئی خالق نہیں دنیا کے اندر. وهو معبودي، اور وہی ہمارا معبود ہے. يعني لا بد ان اعبد الله، لماذا؟ اذا كان هو الرب لا بد ان يكون هو المعبود. جب ہم جان گئے کہ پیدا کرنے والا ہمارا وہی اللہ ہے تو ضروری ہے ہمارے اوپر کہ ہم اسی کی عبادت کریں. نعم، فاذا قيل لك بما عرفت الله، ما الادله على وجود الله؟ جب آپ سے پوچھا جائے کہ کیسے آپ اللہ تعالیٰ کو جان گئے، اس کی دلیل کیا ہے آپ کے پاس؟ تقول بآياته ومخلوقاته، تو آپ کہیے کہ اللہ تعالیٰ کی کچھ نشانیاں ہیں اور اس کی مخلوقات ہیں جو پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے. لأن المخلوق دلیل على وجود الخالق سبحانه وتعالى، اس لیے کہ مخلوق یہ دلیل ہے اس بات پر کہ کوئی اس کا پیدا کرنے والا ہے. لا يمكن أن يكون هذا الانتظام البديع في الكون، البحار والأشجار والأنهار وطلوع الشمس وغروبها والمجرات، هذه لا يمكن أن تكون بهذا الانتظام البديع إلا ولا بد أن يكون لها خالق واحد مدبر سبحانه وتعالى. نعم، اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالی بے شمار چیزیں پیدا کی ہیں اور سب ایک نظام سے ہے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی نہ کوئی ایک ہی شخص ہے جو اس کائنات کو، اس دنیا کو چلاتا ہے. نعم، شخص ما لا، هو المدبر الواحد، هو الذي اي هذا الكون البديع. لكن كل شخص لا لا، هو الذي هو الله الواحد. نعم، طيب. طيب، اذا عرفنا كيف نجيب اذا سئلنا من ربه. نعم، کیا جواب دیں گے جب پوچھا جائے کہ تمہارا رب کیا ہے؟ اذن العبادة حق لمن؟ العبادت کس کی ہے؟ من الذي يستحق ان يعبد؟ کون مستحق ہے کہ جس کی عبادت کی جائے؟ الذي يستحق ان يعبد هو الله سبحانه وتعالى لا غير. جو مستحق ہے وہ صرف اللہ ہے عبادت کے لائق، کوئی دوسرا نہیں. فأي عبادة تصرف لغير الله فهذا هو الشرك أكبر. کوئی بھی عبادت اللہ کے علاوہ اگر کیا جائے، اللہ کے علاوہ کو کیا جائے، تو وہی شرک اکبر ہے. لیکن نحن لا نحکم على الاشخاص، فلان کافر، فلان مسلم، فلان مبتدع، فلان ضال، لا، هذا ليس لنا، هذا لكبار العلماء، هذا للمحاكم الشرعية للقضاء. نحن نريد نتعلم الحكم على الفعل، هل هذا الفعل شرك اكبر، هل هذه طاعه، هل هذه معصيه، هكذا. نعم، ہمارے لیے یہ قطعا درست نہیں ہے کہ کسی کو ہم یہ کہیں کہ یہ کافر ہے، یہ مبتدئ ہے، بلکہ یہ کام بڑے علماء کا ہے، حاکم کا ہے، قاضی کا ہے. ہمارا صرف کام یہ ہے
کہ ہم افعال پر حکم لگائے، کون سی چیز شرک ہے کون سی چیز شرک نہیں ہے، کسی کو ہم کافر یا مرتد نہ کہیں، یہ علماء کا اور قضاۃ کا کام ہے، حاکموں کا کام ہے. نعم، فأي عبادة تصرف لغير الله فهذا هو الشرك الأكبر. کوئی بھی عبادت، عبادت کی کوئی بھی قسم اگر ہم غیر اللہ کے لیے کریں گے، اللہ کے علاوہ کے لیے کریں گے، تو یہی شرک اکبر ہے. سجد لغیر اللہ، طاف لغیر اللہ، حج لغیر اللہ. نعم، غیر اللہ کے لیے سجدہ کرنا یا اللہ کے علاوہ کے لیے طواف کرنا، یہ سب کے سب جو ہے شرک اکبر میں داخل ہے. نعم، من العبادات الدعاء. عبادات میں سے بہت سے اقسام ہیں عبادات کے، اسی میں سے دعا ہے. الدعاء انقسم الى قسمين، دعا کی دو قسمیں ہیں، دعاء عباده ودعاء مساله. ایک ہے دعاء عبادت اور ایک دعاء مساله. دعاء العباده صرف لغير الله شرك اكبر، كمن صلى وصام وحج لغير الله. دعاء عبادہ اگر کسی دوسرے کے لیے کہا جائے، جیسے نماز پڑھنا دوسرے کے لیے، روزے رکھنا دوسرے کے لیے، حج کرنا دوسرے کے لیے، یہ سب جو ہے شرک اکبر. اما دعاء المساله، دعاء الطلب، فينقسم الى قسمين. اور دعاء مسئلہ جو ہے، دعاء طلب ہے، اس کی دو قسمیں. فيما لا يقدر عليه الا الله صرف لغير الله شرك اكبر. اگر مانگنا جس پر صرف اللہ ہی تعالی قادر ہے، اس کے باوجود بھی دوسرے سے مانگنا، یہ شرک اکبر ہے. طلب مثلا انزال الغيث او احياء الاموات، هذا لا يقدر عليه الا الله سبحانه وتعالى. مثلا کسی دوسرے سے مانگنا پانی کا نازل ہونے کے لیے، پانی برسانے کے لیے، یا جو ہے مردے کو زندہ کرنے کے لیے کسی دوسرے شخص سے کہنا، یہ جو ہے شرک اکبر ہے. اما الطلب من المخلوق، ان اطلب من المخلوق شيئا يقدر عليه، هذا يصح بشروط اربع. لیکن اگر کوئی ایسی چیز کسی اللہ کے علاوہ سے مانگنا جس پر وہ قادر ہے، اس کو کرنے کی طاقت رکھتا ہے، تو وہ درست ہوگا، لیکن اس کی چار شرطیں ہیں. ان یکون الطلب من حی لا من میت، یہ کہ ایسے شخص سے مانگا جائے جو وہ زندہ ہو مردہ نہ ہو. ان یکون حاضر لا غائب، وہ سامنے آپ کے موجود ہو، غائب نہ ہو، غائب سے نہ مانگے. ان یکون قادر لا عاجز، اور اس چیز کے کرنے پہ وہ قادر ہو، عاجز نہ ہو. وانا اعتقد انه سبب، اور اعتقاد رکھے کہ یہ صرف سبب ہے بس. والذي بيده جلب المنافع ودفع المضار هو الله سبحانه وتعالى، جس کے ہاتھ میں فائدہ پہنچانا نقصان پہنچانا یہ سب اللہ کے ہاتھ میں، کسی کے ہاتھ میں نہیں. یعنی الان الشیخ طلب من هذا قال ائتنا بالماء، اگر کوئی شخص سے مانگے کہ پانی ہمیں دے دو، یصح هذا او لا، درست ہے کہ نہیں؟ اگر ہم مانگیں ان سے کہ مجھے پانی دے دو، تو درست ہے کہ نہیں؟ یصح ام لا، ننظر هل طلب من حی. نعم، دیکھیں پہلی چیز، دیکھیں کہ کیا کہ ہم زندے سے مانگ رہے ہیں یا مردے سے، تو زندہ ہے. طلب من حی وحاضر وليس بغائب، موجود ہے، موجود ہے، غائب نہیں ہے. نعم، وقادر لا عاجز، قادر ہے، پانی آپ مانگ رہے ہیں، پانی دینے پہ وہ قادر ہے، دے سکتے ہیں. یعنی ليس مشروع، يستطيع يتحرك يمشي. نعم، جائز ہے، درست ہے، آرام سے دے سکتے ہیں، اٹھ کے بیٹھ کے جا کے آپ لے سکتے ہیں اسے. کوئی وہ يعتقد انه سبب جاء بالماء، الحمد لله، اذا لم ياتي ياتي به غيره، وہ صرف ایک سبب ہے جو ہمارے لیے پانی لائے، اور دوسرا بھی لا سکتا ہے کوئی پانی. كذلك اطلب من هذا ان يساعدني في حمل هذه الطاوله، اقول اعني في حمل الطاوله، آپ کسی اٹھانا چاہیں تو چاہتے مدد لے سکتے ہیں اس شخص سے کہ ہمیں اٹھا کر کے یہاں سائڈ میں رکھو. یصح، درست ہے کہ نہیں؟ ننظر حی، نعم، حاضر، قادر، اعتقد انه سبب، دیکھیں گے کہ یہ چاروں شرطیں اس کے اندر پائی جاتی ہیں کہ نہیں، زندہ ہے، حاضر ہے، قادر ہے، اور یہ ہے کہ مطلب یہ اسباب ہے، سبب ہے، ہم نے اس سے مدد لی، سبب ہے. صحیح سے بیٹھو، صحیح سے. اللہ، رجل غرق في البحر، آدمی سمندر میں ڈوب گیا. ينادي فلان على الشاطئ، اور کوئی آدمی کنارے پہ کھڑا ہے، اس کو بلا رہا ہے کہ میری مدد کرو. يقول اغثني، انقذني من الغرق، اور کہے اس سے کہ مجھے نکال دو. هل يصح، درست ہے کہ نہیں؟ حي، نعم حي، زندہ ہے. حاضر، نعم حاضر، قادر، نعم، يعتقد انه سبب، قادر ہے، نکال سکتا ہے اسے، اور یہ اعتقاد کرے دل میں کہ ہاں یہ ایک سبب ہے. لو هذا عندما غرق في البحر اخذ ينادي الاموات،
لیکن اگر ڈوبنے والا شخص کسی مردے کو پکارے هذا هو الشرك الاكبر یہی شرک اکبر ہے او ينادي مثلا الولي الذي في الهند وهو الان هنا في نيبال نعم یا کسی ولی کو پکارے جو کہ وہ ہند میں بیٹھا ہے دور ہے اور ہم نیپال میں بیٹھے ہوئے ہیں شرک اکبر شرک اکبر او ينادي انسان مشلول عاجز عن الحركه يقول اغيثني كيف يغيث اور یا ایسے آدمی کو پکارے مدد کرنے کے لیے جو حرکت کرنے کا بھی قادر نہیں ہو جو فارج مار دیا کوئی بھی کر دیا تو نہ او ينادي انسان اصلا لا يسمع یا کسی ایسے شخص کو پکارے جو سنتا ہی نہیں او يعتقد ان هذا هو الذي ينفع ويستطيع انقاذ لا غير یا اعتقاد رکھے کہ وہی ہمیں فائدہ پہنچائے گا دوسرا شخص فائدہ نہیں پہنچا سکتا إذن الدعاء والاستعانة والاستعاذة والاستغاثة يصح أن تطلب من المخلوق فيما يقدر عليه بهذه الشروط الأربعة کسی سے مانگنا کسی سے پناہ طلب کرنا کسی سے شفاعت مانگنا اس وقت درست ہوگا جب اس کے اندر چار شرطیں پائی جائیں گی اگر چار شرطیں نہیں پائی گی تو درست نہیں ہوگا نعم انقسم الناس في الاعتقاد في الأسباب إلى ثلاثة أقسام اس مسئلے میں لوگوں کی تین قسمیں ہیں صحیح و شرک اکبر و شرک اصغر پہلی چیز صحیح صحیح ہے دوسرا شرک اکبر ہے تیسرا شرک اصغر ہے الصحيح هو ان يعتقد ويجعل ما جعل الله سبحانه وتعالى سبب سبب صحیح ہوگا جب یہ اعتقاد رکھے کہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے اس شخص کو سبب بنایا ہے تو اسے سبب ہی سمجھے نعم الله سبحانه وتعالى جعل لنا أسباب شرعية وأسباب